अस्सलाम वालेकुम जी। अब तक आपने हमारा ये थंबनेल पढ़ लिया होगा कि जनाब इमरान अहमद खान नियाज़ी बम को लात मारने के ऊपर उतर आए हैं। वो बम को लात मारने का क्या है, उस हवाले से हम आपसे आज डिस्कस करेंगे, लेकिन उसमें डिस्कस करने से पहले और उसका तरीक़ाकार है, बाकायदा वो प्लानर हैं और वो माइंड गेम मास्टर हैं। वो कहते हैं मेरे से ज़्यादा माइंड गेम प्ले करने वाला माँ ने पैदा ही नहीं किया। तो जनाब इमरान अहमद खान नियाज़ी साहब जो हैं, उन्होंने अपने कुछ जमातों की ड्यूटी लगाई, जिन्होंने मीडिया वालों को और ख़ास तौर पे यूट्यूबर्स को फ़ोन करना शुरू किया कि इमरान अहमद खान नियाज़ी की चीफ़ से मुलाकात हो गई है। और चीफ़ से जो मुलाकात हो गई है वो जो है उसके अंदर जनाब सारी बातें तय हो गई हैं। और जनाब वो मोहम्मद अली ख़ान साहब जो हैं, उनकी रिहाई और फिर दोबारा गिरफ़्तार ना होना इस अमर की निशानदेही करता है कि चीज़ें तय हो गई हैं। अब इमरान खान को वापस लेके आया जाएगा। दूध का जला छाछ भी फूंक फूंक कर पीता है, और हमारी नौजवान नस्ल में जिसको छाछ की समझ नहीं है उसका मतलब है लस्सी, और लस्सी भी वो जिसमें से मक्खन निकाल दिया गया हो, यानी कि चाटी की लस्सी। जो चरस पीते हैं कि ताकि उनके जिस्म की चर्बी पिघल जाए और वो पतले हो जाएं, अगर इन्हें चाटी वाली लस्सी की अहमियत का अंदाज़ा हो जाए तो कार चाटियाँ खिड़क दियाँ सानू सुनाई दें, ठीक है ना। उसमें से तमाम फैट, इवन डाइजेस्टेबल फैट जो होती है, एनिमल फैट उसको कहते हैं, वो निकाल ली जाती है, और उनकी जगह जो है वो जो बाकी जो बचती है चीज़ वो फुल ऑफ कैल्शियम होती है, जो कि हड्डियों के लिए बहुत मजबूत होती है। और इसी बुनियाद के ऊपर हमारे पंजाब के जो जवान होते थे वो मतलब कि कद निकालते थे, और वो ये अपना ये कबड्डी और कुश्ती के अंदर जनाब वो बड़े नाम कमाया करते थे। ये उसी लस्सी का कमाल था। बस जब से वो लस्सी गायब हुई है, दूध महंगा हुआ है ख़रीदना शुरू हुआ है, तो वो लस्सी गायब हो गई। अब जिनके घर में गाय भैंस होती है वो दूध बेच के फारिग हो जाते हैं। चाटी का या लस्सी का या दूध का अब उसका कोई रिवाज नहीं किया जाता। खैर में जुमला मुतरज़ा आ गया। इमरान अहमद खान नियाज़ी साहब की खिदमत करनी है आज हमने। इमरान अहमद खान नियाज़ी साहब जो हैं, उन्होंने ये पैगाम भिजवाया कि जी मुलाकात हो गई है, और इसके ऊपर फिर उनके यूट्यूबर व्लॉगर्स जो हैं वो दौड़ पड़े, और वो जो 25 व्लॉगर उन्होंने जनाब मोहतरम अब्दुल्ला तारक सुहेल साहब ने बाकायदा एक एक का ऑपरेशन करके बताया है कि ये कैसे एक चेन से जुड़े हुए हैं। और वो रोज़ाना ये पेशगोई करके सोते हैं कि कल को इमरान अहमद खान नियाज़ी आया कि आया, वो वापस आ रहा है, उसको वापस लाया जा रहा है, ये लाएंगे, इनकी मजबूरी है। ये बयानियाँ जो रोज़ाना बयान करते हैं और उनको उसके ऊपर लाखों व्यूज़ भी मिलते हैं, उनमें से कोई जो है वो मतलब कि पता नहीं छड्डो परे, कोई फ्रॉड बने आया है, कोई अपने आप को मेहदी कहता है, कोई नौज़ बिल्ला मिन ज़ालिक कहती है कि मुझसे अल्लाह ताला बात करता है। इस तरह के बड़े बड़े नमूने इकट्ठे किए हों। कोई अपने आप को नजूमी कहती है, नजूमन कहती है। तो अब उनको मटीरियल मिल गया कि देखें इमरान अहमद खान नियाज़ी से मजबूरी है जनरल सैयद हाफिज़ आसिम मुनीर शाह साहब की मिलना। और वो मिल के जनाब इमरान खान ने कहा, ऐसे टांग पे टांग रख के बैठा, पेशावरी चप्पल पहनी हुई थी उसने, है कप्तान चप्पल पहनी हुई थी, उसने कहा नहीं हाँ ठीक है, नाक रगड़ो यार वैसे यहाँ पे। इस तरह की सारी स्टोरियाँ उन्होंने घर डाली। बुनियादी तौर पे इमरान अहमद खान नियाज़ी जब भी खजल खार होते जाते हैं इस्लामाबाद में, तो वहाँ पे लोगों को बहुत ज़रा भरम दिया हुआ है ना कि सेहत बड़ी है कप्तान की, तो नहीं सफ़र होता ना इतना ज़्यादा, तो फिर वहीं पे स्टे कर जाता है। तो अब इस स्टे को कवर करने के लिए कि लोगों का ध्यान इधर जाए कि कप्तान का एनर्जी लेवल जो है ना वो नीचे गिर चुका है, लोगों तक ध्यान जाए, इस ध्यान से तवज्जो हटाने के लिए इस तरह की शुद्धनी छोड़ी जाती है कि जनाब इमरान अहमद खान नियाज़ी की मुलाकात हो गई है। ये वो एक मुलाकात है जिसकी वो पहले दिन से करते हैं और ख्वाहिश रखते हैं, और वो एक मुलाकात है जिसे हाफिज़ आसिम मुनीर साहब को बताया गया है। उन्होंने भी कोई पीर होएगा, उन्होंने कहा एनू नहीं मिलना, ठीक है, क्योंकि ये अंदर भावें पाँव को हाथ लगा के जाए, अंदर भले पाँव को हाथ लगा के जाए, बाहर इसने निकल के यही कहना है कि जनाब मैं
منہ باندھ دیتا ہے, ہاں میں پھٹیاں اکھیڑ دیتی نے, اور پھر اس کے بعد اس کی یوٹیوب اور سوشل میڈیا ٹیم نے اس کو حقیقت ثابت کر دینا ہے اگلے 2-3 گھنٹے کے اندر. تو لہٰذا ایک کوئی گل ہے, ملنا ہی نہیں. ٹھیک ہے. پچھلے دنوں جو ہیں ہماری اطلاع کے مطابق عدلیہ کے وہ صاحب جنہوں نے جو تھا وہ ان کو کہہ کے اپنا نمبر 1 کے ہیں سربراہ صاحب کو کہہ کے تو اپنی مرضی کے جج لگوا لیے تھے کہ میں آئندہ کوئی ایسی حرکت نہیں کروں گا, اور اس کے بعد وہ مکر گئے. ہم جیت گئے, ہم نے جھوٹ بولا, ہم نے بیوقوف بنا لیا. باقاعدہ اس نے دھمالیں ڈالی نا. تو اب پچھلے دن دوبارہ وہ کوشش کر رہا تھا ان صاحب کو بھی ملنے کی, تو انہوں نے آگے سے کہا نہیں, آپ کی ریٹائرمنٹ کا وقت ہے, آپ نے جو فیصلہ دینا ہے دے اور گھر جائے, مجھے کوئی انٹرسٹ نہیں ہے. وہ تو آپ نے اپروچ کیا تھا ہمیں کہ یہ معاملہ سیٹل کروا دیں اور حکومت کو یہ پیغام بھیج دیں, ہم نے پیغام بھیج دیا تھا. حکومت میں بیٹھا ہوا تھا چاچو نے اس پیغام کو حکم سمجھ لیا, اور چاچو نے جناب وہ جو عدلیہ کے صاحب ہیں ان کی مرضی کے جج وہاں پہ لگوا دیا. ٹھیک ہے. تو اب دوبارہ جب اس نے ملاقات کے لیے وقت مانگا کہ میرا ڈپارچر جو ہے وہ ان سیریمونیسلی ہو, تو اس کے اوپر انہیں انکار کر دیا گیا. مبینہ طور پہ ہمیں بتایا. عمران احمد خان نیازی صاحب جو ہیں, ایک تو انہوں نے یہ حرکت فرمائی, اور اس حرکت کے پس منظر کے اندر یہ تھا, جس بندے نے یہ بتایا کہ جناب عمران احمد خان نیازی جو ہیں وہ جنرل سید حافظ عاصم منیر صاحب سے مل چکے ہیں. دوسری انہوں نے یہ بات فرمائی کہ وہ اس بات کو ڈسکس کر رہے ہیں کہ اگر کسی بھی لمحے کے اوپر ان کی پارٹی پاکستان تحریک انصاف یا عمران احمد خان نیازی کی ذات کے اوپر اگلے آئندہ ہونے والے انتخابات میں حصہ لینے کے حوالے سے کوئی قانونی یا انتظامی پابندی لگائی جاتی ہے تو ہم الیکشن کا بائیکاٹ کرتے ہیں. یہ ماشاءاللہ عمران احمد خان نیازی صاحب کی وہی شاہکار موو ہوگی جس طرح کی کم از کم 3-4 شاہکار مووز جو ہیں وہ پہلے کر چکے ہیں. ان میں سے پہلی شاہکار موو تھی کہ جب قومی اسمبلی کے اندر وہ ووٹ آؤٹ ہو گئے اور جنرل فیض حمید کے ادارے نے MNAs اکٹھے کر کے ان کو نہیں دیے, اور ان کی سادہ اکثریت جو تھی وہ اقلیت میں بدل گئی, اور وہ ہاؤس کا اعتماد جو تھا وہ کھو بیٹھے, تو انہوں نے اسمبلی سے استعفیٰ دے دی. ٹھیک ہے. اب اسمبلی سے استعفیٰ دے دیا اور باہر نکل آئے. یہ ان کی پہلی ماسٹر بلاسٹر موو تھی, اور یوتھیوں نے اس کے اوپر دھمالیں ڈالی اور اس کو ثابت کرنے کی کوشش کی. اس کے بعد دوسری ماسٹر بلاسٹر موو ان کی یہ تھی کہ انہوں نے ایک ڈرامہ سٹیج کیا پنجاب کے اندر, اس کے باوجود کہ پنجاب میں ان کی اپنی حکومت تھی, اور ان کے جناب آج کل پارٹی کے صدر جناب چودھری پرویز الہی صاحب جو ہیں چودھری پرویز الہی نت صاحب جو ہیں وہ اس کے سربراہ تھے. تو انہوں نے اپنے اوپر حملے کا, اب تو ہر چیز ثابت ہو گئی نا, ثبوت لے کے بھاگتا کیوں ہے, اب تو ٹانگ بھی ٹھیک ہو گئی, اور گولی لگی ہوئی ٹانگ کے اوپر پلستر کون باندھتا ہے یار دنیا کے اندر. کچھ تو میرا مطلب ہے اس پلستر کو چومنے چاٹنے والوں, خسنوں سے مارے کھانے والوں, شیلا سے تپڑ کھانے والوں, کچھ تو دماغ استعمال کر لیا کرو یار, کہ جناب گولی لگی ہوئی کے اوپر پلستر کون باندھتا ہے. تو دوسری ماسٹر بلاسٹر موو ان کی یہ تھی کہ انہوں نے پنجاب کے اندر چلتی چلائی جس کے اندر کھلا کھاؤ تو ننگا نہ ہو, امیر پٹی کے دماد علی سائی کو 15 ارب روپیہ لٹا دیو, ٹھیک ہے, کوئی پوچھنے والا نہیں, وہ چلتی چلائی حکومت جو ہے وہ گرا دی. ٹھیک ہے. دوسرا موو انہوں نے یہ کیا ماشاءاللہ. اب یہ تیسرا موو کرنے جا رہے ہیں جی کہ اگر آئندہ الیکشن ہوئے تو پھر اس الیکشن میں حصہ نہیں لیں گے. پیپلز پارٹی نے 1985 کے الیکشن کا بائیکاٹ کیا تھا, اور اس کے بعد تمام لوگوں کو وہ پھڑ کے کہتے, راہ جاتے ہوئے لوگوں کو بھی پھڑ کے کہتے الیکشن کا بائیکاٹ نہ کرنا, الیکشن کا بائیکاٹ نہ کرنا. صرف 1985 کے الیکشن کا بائیکاٹ کیا تھا انہوں نے, تو اس کے بعد تمام کو یہ نصیحت کرتے ہوئے پائے گئے کہ الیکشن کا بائیکاٹ نہ کرنا. دنیا کے اندر جتنی بھی سٹرونگ موومنٹ چل رہی ہو, ہم نے دیکھا ہے کہ جیسے ہی وہ الیکشن کا بائیکاٹ کرتے ہیں
تو اس کے بعد وہ زیرو ہو جاتے ہیں، نلیفائی ہو جاتی ہے وہ بڑی سے بڑی تحریک۔ عرب ممالک کے اندر میں بیشتر مثالیں مصر سے لے کے تیونس تک آپ کو پیش کر سکتا ہوں، ان موومنٹس کو ختم ہی اس طرح کروایا گیا کہ الیکشن کا بائیکاٹ کروا دیا گیا ان سے، پارٹیاں باہر ہو گئی، الیکشن میں نئے لوگوں نے نئے نمائندے منتخب کر دیے، ان کی سیاست ہی ختم ہو گئی۔ تو عمران احمد خان نیازی جو ہیں وہ اپنی سیاست کا دھڑن تختہ یا خاتمہ اپنے ہاتھوں سے کریں گے انشاءاللہ تعالی، کیونکہ جو رستہ انہوں نے پکڑ لیا ہے کہ اگر میں نہیں تو پھر میری پارٹی بھی نہیں اور پھر الیکشن میں حصہ بھی نہیں، اگر وہ یہ کریں گے تو پھر لاٹری نکلے گی، پرویز خٹک کی نکلے گی، جہانگیر ترین کی نکلے گی، بڑوں کی لاٹری نکلے گی۔ اور اگر انہیں اپنی سیاست رکھنی ہے قائم، وہی بات جو جنرل لٹائر قمر جاوید باجوہ نے کہی تھی ان کو کہ قومی اسمبلی سے آپ ریزائن نہ دیں، قومی اسمبلی میں اپوزیشن لیڈر کے طور پہ بیٹھیں، ہو سکتا ہے ہماری محبت پھر جاگ جائے، ہم آپ کو دوبارہ منتخب کروا دیں، ٹھیک ہے، پرائم منسٹر منتخب کروا دیں۔ لیکن اتنی بڑی گستاخی ہو گئی ہوئی تھی باجوہ سے اور فیض حمید سے، جس کی معافی دینے کے لیے عمران خان تیار نہیں تھا۔ اس کے بعد اپنے پاؤں کے اوپر اس نے بیلچے مارے، پختون بھائی ہمارے بیلچے سے کام کرتے ہیں، انہوں نے بیلچے پھڑ پھڑ کے مارے۔ وہ کسی کا تو ہم ذکر نہیں کر سکتے، جس کو پنجابی میں کئی کہتے ہیں، کئی کا تو اپنے پاؤں پہ کئی ماری، کسے ہیں بیلچے مارے یا پھر کلاڑا مارا، جو کچھ بھی ہے۔ بہرحال جی عمران احمد خان نیازی صاحب جو ہیں یہ حماقت کرنے جا رہے ہیں، اللہ کرے وہ یہ حماقت فرمائیں اور اپنی سیاست اپنے ہاتھوں سے دفن فرمائیں، جیسا کہ اس طرح کے جتنے بھی شوباز ہوتے ہیں، شودے ہوتے ہیں، یا تاریخ کے اندر اس طرح کے جتنے بھی کرداروں کا ذکر آیا ہے ان کا انجام اسی طرح ہوا ہے۔ اور ہٹلر نے تو اپنے ہاتھوں سے قربانی کی تھی اور ساتھ میں اپنی گرل فرینڈ کو بھی قتل کر دیا تھا۔ اب تک کے لیے اتنا ہی، اگلے ولاگ میں پھر حاضری ہوگی۔ اللہ تبارک و تعالیٰ آپ کو آسانیاں عطا کرے اور آسانیاں خلق خدا میں تقسیم کرنے کی توفیق عطا کرے۔